अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर सलीम समी। खुशामदीद सियासत और नजम के ऊपर। कुछ निजी मसरूफियत की वजह से मैं आपसे काफ़ी दिन दूर रहा। हमने ट्रांजिट के ऊपर, इमरान के चार्ट के ऊपर बात करनी थी, लेकिन कुछ मेरी ज़ाती मसरूफियत, मेरी मदर का ऑपरेशन था जिसकी वजह से मैं बहुत ज़्यादा बिजी था, क्योंकि मेजर सर्जरी थी और इंतहाई दुख और तकलीफ की बात भी थी कि एल्बो से उनका यहाँ पर एल्बो उनकी जिस एज में है वो 76 प्लस टूट गई एल्बो। और एल्बो मंगवाने में इतना टाइम, और पाकिस्तान में वो चीज़ मिलती नहीं। सबसे बड़ी बदकिस्मती, यानी कि गरीबों के लिए तो पाकिस्तान में तो कुछ भी नहीं है। ये सब पाकिस्तान तो खैर गरीबों के लिए कभी ना था, ना कभी होगा, ना कभी बना। सूरत हाल तो कुछ ऐसी ही लगती है मुझे। हमारे यहाँ पे जो लड़के फर्स्ट पोजीशन लेकर आएंगे, यानी कि वो टॉप करेंगे, तो वो लोडर रिक्शा ही चला सकते हैं बस। ये हमारा वजीर आजम हमें कह रहा है। यानी ये औकात है 25 करोड़ आवाम की। 25 करोड़ आवाम की तो नहीं का, जिसमें ये पूरा एक टोला, जो भी सियासतदान, ये जो भी है, हुक्मरानों का और इदारों का और कुछ मुल्लाओं का और कुछ सरमाएदारों का, ये एक टोला है। ये तो उनके लिए बना था पाकिस्तान, आपके लिए, मेरे लिए। कलमे के नाम पे मुल्क, वो कलमे के नाम पे तो मुल्क बन ही नहीं सकता था। एक इंच जमीन का टुकड़ा नहीं ले सकते हम। और दो कौमी नजरिया, वो भी सरासर कुरान के खिलाफ है। किस बात, वही अजाब है हम पर कि यानी एक लड़का टॉप करेगा, वो रिक्शा चलाएगा, और इनके अनपढ़ बच्चे वहां पर हुकूमत करेंगे। कैसा? वो एल्बो का इंतजार करने में हमें 2 महीने लग गए। वो एल्बो और फिर मेजर सर्जरी, जिसमें हार्ट की भी तकलीफ, शुगर भी, वो जिस तरह हुआ है और जिस तरह हम रहे, देखिए अल्लाह ने बहुत करम किया। अल्लाह ने बड़ा करम किया, सक्सेसफुल हुआ और इंशाअल्लाह ताला सेहतमंद भी हो गई। लेकिन बड़ी तकलीफ हुई, बहुत बुरा हाल देखा मैंने। हमारे यहाँ गरीब तो अगर कुछ हो गया, अल्लाह तो करे गरीब को कभी कुछ ना हो, क्योंकि अगर कुछ हो गया तो बस उसका बचना यहाँ पर नामुमकिन है। डॉक्टर भी यहाँ पर, पता है मुझे, डॉक्टर यहाँ पे, कभी इन 2 बिजनेस से पूछिएगा, एक स्कूल चलाने वालों से और एक डॉक्टर से पूछिएगा, ये कहाँ से बन जाते हैं ये तहमीर। और जिसका वजीर आजम ऐसा हो, ये उसी का विजन हो सकता है। सर, ये आपका ही विजन है कि जो टॉप करेगा वो रिक्शा चलाएगा, जो अनपढ़ जाहिल होगा वो हुक्मरान होगा। कैसी बदकिस्मत कौम है, बहुत बदकिस्मत कौम। और हैरत की बात है, जैसे मैं कहता हूं, जो मर्जी कर लिए, कौम ज्यादा शोर मत किया करें। मैं भी अपने आप को बहुत दफा समझाता हूँ कि ज्यादा मत बोल, ये कौम सो रही है, इसको सोने दे, इसको मत जगा। ये तो मजहब के नाम के खेलते हैं, मजहब के नाम पे बिकते हैं। हराम की कमाई से लोगों को खाना खिलाने से समझते हैं कि हम ऊपर चले जाएंगे, उम्रा कर लेंगे, हज कर लेंगे, बच जाएंगे। कभी हाजियों को देखा आपने जो हज करके आते हैं, उनका कैसा रवैया होता है? ये नमाजें उनको बदल नहीं रही। सोचना पड़ेगा हमें, और कुर्बान जाऊं अपने वजीर आजम के ऊपर। इनके बच्चे अनपढ़ हम पर हुकूमत करेंगे, कर रहे, करना क्या, क्योंकि हम गुलाम थोड़ी हैं, हम तो इब्ने गुलाम हैं। क्योंकि इस बरा सगीर में मुसलमानों ने हुकूमत इब्ने गुलाम से शुरू की थी, कुतुबुद्दीन ऐबक। हिस्ट्री में बड़ा राज छुपे होते हैं, और हमारी बदकिस्मत कौम है, कभी हिस्ट्री पढ़ी नहीं, ना कभी जानने की कोशिश की, ना कभी इंटरेस्ट लेते। वही हिस्ट्री के अंदर ही आपका फ्यूचर छुपा होता है, आपकी नेचर होती है कोई।
پاکستان تو ویسے بھی ادھر کے، کوئی کہتا ہم افغانی کے، کوئی کہتا ہم ترکی کے، کوئی کہتا ہم عرب کے، ادھر ادھر کے ہے نا، جیسے اسرائیل کہتا ہے ادھر ادھر کے. اب آپ اسرائیل کے خلاف بول بھی نہیں سکتے، فلسطین کے حق میں کچھ کہیں نہیں. وہ فلسطین کہاں ختم ہو گئی کہانی. ادھر ایران میں بھی بہت کچھ ہو رہا ہے، ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا ہو رہا ہے ہمارے ملک میں. کبھی دھماکے ہو جاتے ہیں، کبھی آگ لگ جاتی ہے، وہ سمجھ ہی نہیں پا رہے. ان کے اندر کی کہانیاں، ان کے، میں نے کہا تھا نا، اندر کا سسٹم ان کا بھی تھوڑا پرابلمٹک ہے. اندر ادھر بھی بڑی ٹینشنس ہیں. سیریا تو گیا نا، باری باری انشاءاللہ کوئی بھی نہیں رہے گا. 1447 سے لے کر 1448، 25 اگست 29 اگست، یہ آخری ڈیٹ ہے. اس کے بعد تو نہ کوئی معافی ہے، اس کے بعد صرف ضلالت ہے، اور وہ بھی 40 سال کی ضلالت ہے. ہونا چاہیے، مقدر میں یہی ہے، سوائے جھوٹو جھوٹ. وہ ایک بندہ آیا تھا سسٹم سے ہٹ کر، وہ ڈیل نہیں کرتا، سسٹم کہتا ڈیل لے، کیونکہ ہمیں تو کوئی شریف، کوئی نیک آدمی نہیں چاہیے، ہمیں تو کرپٹ ترین آدمی چاہیے. جو جتنا کرپٹ اتنا بہترین شخص. کسی معاشرے کا کریکٹر جب ختم ہو جائے نا، اور پاکستانی چارٹ پہ 47 میں رات کو 12 بجے بننا چاہیے. ویسے تو جب قائد اعظم نے حلف لیا تو 9:30 بجے کا ٹائم تھا، اس پہ ورگو لگے بنتا ہے. 4 پلینٹ بیٹھے ہوئے ہیں کینسر میں، دوست دشمن سارے ادھر بیٹھے، عوام کے گھر میں. عوام کو ایسا بے وقوف، ایسے سن سب سے آگے، باقی سب پلانٹ پیچھے ہیں، سب غلامی میں لگے. پھر مارکیش کی دشا میں صرف ہمارے حکمران امیر ہوئے اور ہمارے طاقتور حلقے اور ادارے امیر ہوئے. ایک ڈی سی جس کی نوکری تھی صرف چیک کرنا، سالہ اتنی بڑی گاڑی میں پھرتا ہے جس کا کوئی اندازہ نہیں، کروڑوں کی گاڑیوں میں. ایک ملازم کروڑوں کی گاڑیوں میں. تو آگے جو پلانٹری کنڈیشن ہے وینس کی دشا میں، تو یہی کچھ ہونا تھا. عیاشیاں بالکل ہمارے لیے تنخواہ نہیں، غریبوں کے لیے، اور وہ اپنی تنخواہ 300% بڑھ رہی ہے. اور جج سب ملین میں تنخواہیں بھی لے رہے ہیں، یونٹ بھی فری ہیں، ایئر ٹکٹ بھی فری ہیں، گیس بھی فری ہے، بجلی کا ٹیلی فون کے بل بھی معاف ہے، بچوں کے لیے بھی معاف ہے. بس جج تم میں تمہاری فیملی. یہ بدقسمتی ہماری. پاکستان اس لیے لیا گیا تھا. پاکستان کا مطلب کیا؟ حکمران اداروں کو کمائی جا، دیے جا، عوام کا ستیہ ناز پھیری جا. یہ ہے پاکستان کا مطلب. وینس کی دشا تک تو آپ کے ساتھ ایسے ہی ہونا. جب یہ 27 آنا، 1448 آنا، وینس کی دشا بھی جب یہ ختم ہونی 27 میں شروع میں ٹھیک کرنے تھے. لیکن حکمرانوں کے لیے بھی، کیونکہ سن اس وقت کینسر میں ہے. ورگوتم تھا جب 16 سے لے کر 3-20 ڈگری پہ تک تھا. تو لیو میں، اب لیو میں ہے تو پھر اب تیزی کی طرف اپنے کیتو کے ساتھ بیٹھے جا کے ملے گا، پھر راہو کے ساتھ ملے گا، اپنے زوال کی طرف ہے بہت تیزی کے ساتھ. اب سیٹرن بھی 13 جولائی سے ریٹروگیڈ ہو گیا ہے. پھر مارس ڈگری وائز کیتو سے آگے ہو گیا ہے. یہ ایک الگ فلیور دیکھنے کو ملے گا 21 سے لے کر 28 تک، کیونکہ پہلے مارس پیچھے تھا. جب پلانٹ پیچھے تو اس کے رزلٹ کچھ اور ہوتے ہیں. اب جب آگے نکل اس کا فلیور لے کے لگ گیا ہے نا، تو کچھ اور رزلٹ ہوں گے. کیونکہ اب کیتو سن کی طرف، سن بھی ادھر تیزی سے بڑھ رہا ہے. تو آپ رکشا چلائیں گے، آپ ٹاپ کریں، جو مرضی کریں، آپ کے لیے رکشا ہے، اور ان کے لیے پاکستان، پورا پاکستان ہے. انشاءاللہ تھوڑا ریلیکس ہو گئے ہو. تو عمران کے چارٹ کے اوپر آپ نے جو سوال کیے تھے، انہوں سے 2 سوالوں کا میں نے لیا ہے. ان دونوں میں سے کسی ایک کا ٹائم لیں گے اور عمران کی رہائی کو دیکھیں گے اس میں چارٹ کے تھرو، پرسنل چارٹ کے تھرو، یعنی کہ وقتی چارٹ کے تھرو دیکھیں گے. وقتی چارٹ کے تھرو دیکھیں گے کہ عمران کی رہائی کب آتی ہے، اور یہ پاکستان کب سیدھا ہوتا ہے، اور اب کب یہ چیزیں ہوں گی. کیونکہ آگے نوکریاں جو ہے نا، سیٹرن کا تعلق ہے نا، سیٹرن راہو کی طرف.
اب راہو کی طرف ہے سیٹرن، تو راہو کا تعلق فوراً سے ریکویسٹ بھیجی جائیں گی کہ نوکری، کیونکہ راہو ہی ہے نا. اب سیٹرن تو راہو کی طرف جا رہا ہے، راہو آگے آگے جائے گا، سیٹرن پیچھے پیچھے جائے گا. یعنی نوکری پیچھے پیچھے بھاگ رہی ہے فوراً کے کہ مجھے نوکری دے دیں. دیکھتے ہیں نوکری ملتی ہے کہ نہیں، اس پہ ڈیٹیل پہ اسی وقت ہی چارٹ سے دیکھیں گے. مجھے دیں اجازت، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.